مومنین اب میں جو نوحہ پڑھنے جا رہا ہوں بالکل نوحہ نیا نوحہ ہے سماعت کریں انشاءاللہ کہ ماتم ہوگا جہاں تک میری آواز جا رہی ہے مومنین جہاں بھی ہیں وہیں سے سماعت کر لیں انشاءاللہ کہ ماتم ہوگا دو آنسو نکلیں گے بی بی کو ان کو لال کا پرسہ دیں
کے جنازے سے لپٹ کر اماں میری اماں مقتل میں مقتل میں قضا تھا گئی اکبر کی جوانی نانا کی نشانی شہروتے ظلم و ستم ہوتا ہے اولاد نبی پر چالے یا مجھے
بچا لے یا مجھ کو اٹھا لے یہ غم کبھی سہ سکتی نہیں تو کرے حیدر عرفان نے یہی کہہ